बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये उन दिनों की बात है जब मैं नया नया इमाम मस्जिद बना था। मेरे लिए ये ज़िंदगी कुछ आसान नहीं थी, क्योंकि मैं इससे पहले एक बहुत ही शर्मीला और ख़ामोश रहने वाला उस्ताद तकी का शागिर्द था। मैं अपने उस्ताद जी का सबसे पसंदीदा शागिर्द था, इसीलिए इन्होंने अपने जाने से पहले मुझे मुअल्लिमी के ओहदे पर फाइज कर दिया। मेरे लिए ये सब बहुत नया था। एकदम से शागिर्द से उस्ताद बन जाना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी तब्दीली थी, मगर मैंने दिल में तहैया कर लिया कि मैं इस कमी को अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर नहीं होने दूंगा। वैसे भी इन दिनों मेरी उम्र 18-19 साल के करीब थी, जबकि मुझसे पढ़ने के लिए आने वाले बच्चों में अक्सर तादाद 12 से 13 साल के बच्चों की थी, जबकि कुछ तो 8 से 10 साल के भी होते थे। भला मुझे इन बच्चों से क्या डरना, यही सोचकर मैंने ख़ुद को पुरएतमाद महसूस करवाया। मगर मैं नहीं जानता था कि मस्जिद में इंसानों के बच्चों के अलावा बाज़ औक़ात जिन्नात के बच्चे भी तालीम हासिल करने आते हैं। इससे पहले मेरा किसी गैर मरई मखलूक से पाला नहीं पड़ा था, सो ये बात मेरे जहन के किसी कोने में नहीं थी, बल्कि मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि हकीकी ज़िंदगी में जिन्नात इंसानों के रूप में भी इंसानों से मिलते हैं। मैंने जो जिन्नात का तस्वुर अपने जहन में बना रखा था वो इंतहाई भयानक और खौफनाक था, और ऐसा इत्तेफाक कभी हुआ न था। रात को आयतुल कुर्सी और मुख्तलिफ़ दुआएं पढ़कर सोने की आदत थी, और मेरा दीनो ईमान यही था कि अगर आयतुल कुर्सी पढ़ लो उसके बाद जिन्नात दूर दूर तक इंसान को नज़र नहीं आते। नज़र तो खैर यूँ भी नहीं आते, मगर मेरे कहने का मतलब ये है कि जिन्नात इंसान को आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद नुकसान नहीं पहुंचा सकते, और ये बात मेरे ईमान का हिस्सा थी। मगर मैं ये अमल सिर्फ़ रात को किया करता था। खैर, जब मैं मुअल्लिमी के ओहदे पर फाइज हुआ तो मुझे मस्जिद के तकरीबन सभी बच्चों से बातचीत करना पड़ी। जब मैंने पहले दिन बच्चों से सलाम दुआ की, सभी बच्चे मुझे बहुत अच्छे और फर्माबरदार लगे, सादतमंद भी थे। इस इलाके में ज़्यादातर लोग गरीब तबका था, सो लोगों के बच्चों के चेहरों पर गुर्बत साफ नज़र आती थी। मैं खामोश सही मगर चीज़ों को बहुत गहराई से मुशाहिदा करता था। मैं काफ़ी देर से देख रहा था। सब बच्चों ने मुझे अपना अपना नाम बताया, लेकिन कोने में बैठा एक खूबसूरत सा बच्चा जिसका चेहरा भरा भरा सा था और उसकी जसामत बाकी बच्चों से कदरे मुख्तलिफ थी, बिल्कुल खामोश बैठा था। मैंने इशारे से उसे अपनी तरफ बुलाया, मगर वो टस से मस नहीं हुआ। फिर मैंने दूसरे बच्चे से कहा कि वो उसे मेरे पास लेकर आए। यूँ वो लहीम शहीम से वजूद वाला एक 14 साला बच्चा मेरे सामने आकर खड़ा हुआ तो मैं उसकी खुद एतमादी देखकर हैरान रह गया। बाकी बच्चों ने नज़र झुका कर मुझसे बात की थी, मगर वो आंखों में आंखें डाले मुझे यूँ देख रहा था जैसे मैं उसका उस्ताद नहीं बल्कि वो मेरा मुर्शद हो। मैंने उससे नाम पूछा तो उसका नाम भी अजीब सा था। उसने अपना नाम ज़रकून बताया। उसके कपड़े सफ़ेद उजले हुए थे। वो किसी अमीर घराने का मालूम होता था। उसकी उजली रंगत, भरा भरा जिस्म इस बात की गवाही दे रहा था कि उसे खाने पीने की कोई कमी नहीं है। तुम कहाँ से आए हो? मैंने अपनी खुद एतमादी पर पड़ती दरार को छुपाते हुए उससे सवाल किया तो वो बोला, मैं इसी गांव में रहता हूँ। उसके इस मुख्तसर से जवाब ने मुझे इतनी हिम्मत न दी कि मैं उसे अगला सवाल कर सकूं। आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर उस बच्चे में ऐसा भी क्या था कि मैं उस्ताद होते हुए भी उससे मरगूब हो गया। दरअसल उसकी शख्सियत बहुत मजबूत लग रही थी। उसकी उम्र के बच्चे अमूमन इतने पुरएतमाद नहीं होते, मगर वो खूबसूरत होने के साथ साथ पुरएतमाद और पुरस्रार भी था। उसे देखने की ज़्यादा देर हिम्मत ना होती थी। खैर, मैंने उसे कहा कि तुम बैठ जाओ। उसके बाद मैंने मामूल की कार्रवाई शुरू की। सब बच्चों को उनका सबक पढ़ा दिया। उस बच्चे का हाफ़िज़ा बला का तेज़ था। मैं उसे जो लफ्ज़ पढ़ाता वो उसे पहले से याद होता।
मैं ये देखकर हैरान था कि अगर इस बच्चे को कुरान पाक पहले से ही आता था तो फिर वो यहाँ क्या करने आया है। क्या उसके घर वालों को ये नहीं मालूम कि उनका बच्चा पहले ही कितना काबिल है। दिल में सोचा कि इसके माँ बाप से मिलकर उनसे पूछूंगा कि कहीं ये बच्चा मुझे धोखा तो नहीं दे रहा। बाज़ औक़ात बच्चे 10 पारे पढ़ने के बाद जब मेरे पास आते तो कहते कि हमने अभी नूरानी कायदा शुरू किया है। ये मेरे उस्ताद के साथ भी हो चुका था, इसलिए मैं ऐसी बातों से खूब आगाह था। ये बात मैंने अपने जहन में रख ली थी। अगले दिन जब मैंने ज़रकून से सबक सुना तो मैंने उसे खासी शाबाश दी। मेरी तारीफ़ पर वो बहुत खुश भी हुआ। तब मैंने उससे सवाल किया, ज़रकून, मैं तुम्हारे वालिद से मिलना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे अपने माँ बाप से मिलवा सकते हो। मेरे सवाल पर वो यकदम हड़बड़ा सा गया। जी बिल्कुल मिलवा दूंगा उस्ताद जी। वो नज़रें झुकाकर बोला, जैसे मुझसे कोई बात छुपा रहा हो। तो फिर कब मिलूँ तुम्हारे वालिद से। मैं आपको आगाह कर दूंगा उस्ताद मोहतरम, एक बार उनसे इजाज़त ले लूँ फिर आपको बता दूंगा। उसका ये लिए दिए रहने वाला अंदाज़ ही मुझे शक में डाल रहा था। खैर मैंने उससे मज़ीद बातचीत नहीं की। चंद ही दिनों में वो मेरा पसंदीदा शागिर्द बन गया। मैंने उसकी ज़िम्मेदारी लगा दी कि वो बाकी बच्चों को भी सबक पढ़ाया करे, क्योंकि उसकी किरात इतनी अच्छी और खूबसूरत थी कि बाज़ औक़ात में उसे हसरत भरी निगाहों से देखता। बहरहाल अब वो मेरी आंखों का तारा बन गया था। बाकी बच्चे भी उसे पसंद करने लगे थे। मगर एक दिन एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे उस लड़के ज़रकून के बारे में शक में डाल दिया। हुआ कुछ यूँ कि जुमे की नमाज के बाद जब मैं मस्जिद में ही बैठा हुआ था, एक बच्चा मेरे पास आया। उसके पास एक मुख्तलिफ रंग का कायदा था जिसकी जिल्द काली थी और हुरूफ भी कुछ दूसरी ज़ुबान में लिखे थे। मुझसे पूछने लगा, उस्ताद जी ये क्या लिखा है। बच्चे के हाथ में वो कायदा देखकर मुझे हैरत सी हुई थी, क्योंकि उस पर लिखी तो अरबी थी मगर वो एक मुख्तलिफ ज़ुबान थी। उसको पढ़ा भी मुख्तलिफ तरीके से जाता है, बिल्कुल जैसे किसी दूसरे मज़हब की किताब हो। मैंने जब उसे उलट पलट कर देखा मुझे बहुत हैरत हुई। मैंने उस बच्चे से पूछा कि ये तुम कौन सी किताब पढ़ रहे हो, ये तो तुम्हारा नूरानी कायदा नहीं है। इस पर बच्चे ने मुझे बताया कि ये कायदा उसे ज़रकून ने दिया है। ये सुनकर मेरी तो हैरत की इंतहा न रही। एक लम्हे को लगा जैसे कहीं ये बच्चा ज़रकून को मेरी नज़र में गिराने के लिए ऐसी बात ना कर रहा हो, क्योंकि मैं ज़रकून को सबसे ज़्यादा तवज्जो देता था। उसकी तारीफ़ भी सभी से करता, बच्चों से कहता कि इस जैसा बनो। मगर इतना छोटा बच्चा इतनी बड़ी बात कैसे सोच सकता है, मैंने दिल में सोचा। खैर उस बच्चे को मैंने दूसरा कायदा दे दिया। कहा कि आइंदा के बाद सबक सुनाने तुम मेरे पास ही आना। ज़रकून दूसरे बच्चों को सबक पढ़ाने लगा, मगर अब वो मेरी नज़र में आ गया था। मगर इससे पहले कि मैं उसकी चोरी पकड़ता, मैंने ज़रकून को एक बार फिर वही बात याद दिलाई कि तुमने मुझे अपने वालिद से मिलवाना था। ज़रकून मेरी बात सुनकर एक बार फिर परेशान हो गया। बोला, कल मैं आपको अपने वालिद साहिब से मिलवाने ले जाऊंगा। उसकी बात सुनकर अगरचे मुझे यकीन तो नहीं आया, मगर चूँकि उसने बहुत कम वक्त में मिलने का कहा था तो मैं मान गया। अगले दिन नमाज वगैरह से फारिग होने के बाद ज़रकून कहने लगा, आप मेरे साथ मेरे घर चलिए, मेरे वालिद साहिब बीमार हैं, वो आपसे मिलने यहाँ नहीं आ सकते। ज़रकून की बात सुनकर मैं मस्जिद से सीधा उसके घर के लिए रवाना हो गया। वो मेरे पीछे पीछे चल रहा था। मुझे उसने आगे चलने का कहा। थोड़ी देर के बाद हम इसी इलाके के मुज़ाफ़ात में पहुँच गए जो कदरे वीरान सा था। इस इलाके में एक घर था जो बहुत खूबसूरत तो नहीं मगर बाकी घरों से बहुत मुख्तलिफ था। ज़रकून ने मुझे कहा, मेरे वालिद साहिब और वालिदा इस घर में रहते हैं, जबकि मैं अक्सर मदरसे के आसपास ही रहता हूँ, क्योंकि मुझे कुरान सीखने का बहुत शौक़ है। मैं नहीं चाहता कि मेरा एक लम्हा भी मस्जिद के बाहर अल्लाह के घर से दूर गुजरे। ये सुनकर मैं बहुत मुतासिर हुआ। खैर वो मुझे घर के अंदर ले गया। इस घर में अजीब सी ठंडक और सन्नाटा था। थोड़ी देर के बाद उसने आवाज़ दी। मैंने नोट किया था कि ये आवाज़ उसने किसी और ज़ुबान में दी थी। बस उसके कहने की देर थी कि एक इंतहाई सफ़ेद जल्द वाला आदमी मेरे सामने आकर खड़ा हुआ। वो पलक झपकते में यूँ आ गया कि मैंने उसे दरवाजे से निकलते भी नहीं देखा। मुझे हैरत हुई थी
کہ زرکون کے ماں باپ اتنے جوان اور خوبصورت کیسے ہیں۔ زرکون کا باپ تو اتنا سفید تھا، اسے دیکھ کر میدے کی روٹی یاد آ گئی۔ وہ کچھ خاص بات نہیں کر رہا تھا، اس کی آنکھوں کی پتلیاں جیسے ہوا سے بھی تیز گھوم رہی تھیں۔ اسے دیکھ کر مجھے عجیب سا احساس ہوا۔ زرکون کے والد سے مل کر کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی۔ وہ بات کرنے کی بجائے سر ہلا ہلا کر اشاروں میں بات کر رہے تھے۔ مجھے لگا جیسے زرکون کے والد بولنے اور سمجھنے کی صلاحیت سے محروم ہیں۔ میں نے زرکون سے یہ بات کی تو کہنے لگا، میرے والد کو اپنی اولاد سے بچھڑنے کا بہت غم ہے، بس تب سے یہ ایسے ہو گئے ہیں۔ میں نے اس کی والدہ کا نہیں پوچھا کہ کہیں برا نہ مان جائے، کیونکہ عموماً گھروں میں عورتیں پردہ کرتی تھیں، اسی لیے میں زرکون کی والدہ سے ملے بغیر ہی گھر واپس آ گیا، مگر میرے ذہن میں ان سب کی شکلیں گھوم رہی تھیں۔ زرکون کے والد کا چہرہ حد سے زیادہ سفید تھا، ان کی آنکھیں لال تھیں اور کان بڑے بڑے تھے، جنہیں دیکھ کر ہی خوف اور دہشت کا ایک احساس ہوتا۔ خیر، میں نے اور کوئی بات نہیں کی۔ گھر آ کر میں اس معاملے پر سوچنے لگا۔ اگلے دن میں نے زرکون کو جو شاگرد دے رکھے تھے جن سے وہ روزانہ سبق سنا کرتا تھا، ان سے خود سبق سننے کا فیصلہ کیا، مگر زرکون کو اس بات سے آگاہ نہیں کیا۔ مسجد پہنچ کر میں نے سب سے پہلے زرکون کو کسی کام سے باہر بھیجا۔ وہ پانی لینے کے لیے چلا گیا تو میں نے انہی بچوں کو بلایا جن کے پاس میں نے زرکون کو ایک استاد کے طور پر بٹھایا تھا، مگر یہ جان کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ ان سب کے پاس جو قاعدہ تھا وہ اسلامک قاعدہ نہیں تھا، یعنی کہ وہ قرآن پاک کے حروف پر مشتمل نہیں تھا، بلکہ وہ کسی اور ہی زبان کا معلوم ہوتا تھا۔ میں اس زبان کو سمجھ نہیں سکتا تھا، مگر اتنا جان گیا تھا کہ یہ زرکون جو بھی ہے یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے۔ اس نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہماری مسجد میں داخل ہو کر ہماری ساکھ کو برباد کرنے کی کوشش کی ہے۔ خدا نخواستہ اگر بڑے علماء کو یہ معلوم ہو جاتا کہ یہاں پر ان کے بچے قرآن پاک کی جگہ کوئی اور مذہبی کتاب پڑھ رہے ہیں تو ان کی نظر میں میری کیا عزت رہ جاتی۔ میں نے خاموشی سے ارادہ کر لیا کہ میں زرکون کی حقیقت جان کر رہوں گا۔ میں نے بچوں کو دوسرا قاعدہ دے کر مسجد سے رخصت کر دیا۔ اتنی دیر میں زرکون پانی لے کر آ گیا۔ جب وہ آیا تو بہت گھبرایا ہوا تھا۔ کیا بات ہے زرکون، تم کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ میں نے پوچھا۔ نہیں استاد، دراصل آج میں جلدی گھر جانا چاہتا ہوں۔ ہمارے گھر میں ایک مسئلہ ہو گیا ہے۔ کیا مسئلہ ہے؟ تمہارا گھر پاس ہی ہے، میں بھی چل کر دیکھ لیتا ہوں، شاید تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ دراصل میں زرکون کے گھر دوبارہ جانا چاہتا تھا، مگر وہ بہت ہڑبڑی میں لگ رہا تھا۔ نہیں استاد جی، ایسی کوئی بات نہیں، زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہے، میں دیکھ لوں گا، آپ کا بہت شکریہ، آپ بس مجھے گھر جانے کی اجازت دے دیں۔ یہ کہہ کر زرکون نے ادب سے سر جھکا لیا۔ وہ اتنا تابعدار اور فرما بردار تھا کہ بعض اوقات مجھے اس کی حقیقت پر یقین ہی نہ آتا کہ وہ ایسا بھی کچھ کر سکتا ہے۔ خیر، اس نے مجھ سے کہا کہ وہ تھوڑی دیر میں واپس آ جائے گا، لیکن اتنے میں تو شام ہو جاتی تھی۔ مجھے اس کے آنے کا تو کوئی فائدہ ویسے بھی نہیں تھا۔ خیر، میں نے کسی سوچے سمجھے منصوبے کے تحت زرکون سے کہہ دیا کہ میں مسجد میں نماز پڑھ رہا ہوں، تم چلے جاؤ، مجھے آنے میں دیر ہو جائے گی۔ زرکون میری اس بات پر خوش ہو گیا، گویا پہلے وہ میرے اپنے ساتھ جانے پر خوش نہیں تھا۔ میں کمرے میں آ کر ایک کتاب پڑھنے لگی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے یہ کتاب بالکل میرے لیے ہی لکھی گئی ہو۔ اس میں مختلف جنات کی اقسام تھیں اور اس میں ان کے طرح طرح کے دھوکے اور ایسے جھوٹ کے بارے میں لکھا گیا تھا جنہیں وہ انسانوں پر استعمال کرتے ہیں۔ بعض اوقات وہ جادو کو کسی عمل کا نام دے کر انسان کے سامنے پیش کرتے ہیں، بعض اوقات وہ کسی تاجر کے روپ میں انسان کے پاس آ جاتے ہیں۔ اس کتاب میں واضح طور پر لکھا تھا کہ جنات کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں، وہ اپنا رنگ روپ بدل بدل کر انسانوں کو تنگ کرنے آتے ہیں، مگر میں اس بات پر یقین نہیں کرتا تھا۔ خیر، میں نے جنات کے بارے میں اپنے نظریے کو کافی بدل لیا، لیکن مجھے زرکون پر جو شک تھا وہ بہت مختلف تھا۔ میرے خیال میں زرکون کوئی غیر معمولی شخص تھا جو جان بوجھ کر ہماری مسجد کو بدنام کرنا چاہ رہا تھا۔
لیکن پھر میرے دماغ میں استخارہ کا خیال آیا۔ میں نے سوچا کیوں نہ میں اتنا زیادہ پریشان ہونے سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اس امر پر مشورہ کر لوں، مجھے ایک ایسا راستہ مل جائے جس سے میری پریشانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ چنانچہ میں نے 2 نفل رکعت نماز ادا کی۔ اس کے بعد رو رو کر اللہ سے دعا مانگی کہ میں تیرے گھر میں ایسی بے حرمتی اور ایسی بے ادبی قرآن پاک کی نہیں دیکھ سکتا۔ یا اللہ میری رہنمائی فرما، ورنہ میرے ساتھ میرے شاگرد بھی گمراہ ہو جائیں گے، اور ایسا ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا۔ ہم تو تیری ہدایت کے طلبگار ہیں۔ بس یہ دعا کرتے ہی مجھے نیند آ گئی۔ میں داہنی کروٹ لے کر سو گیا۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ مجھے مسجد میں ایک ہلچل سی محسوس ہوئی۔ ایسا لگا جیسے کوئی بہت بڑا طوفان مسجد کے اندر داخل ہو گیا ہو۔ تھوڑی دیر میں دھواں چھٹا تو میرے سامنے زرکون کھڑا تھا۔ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دیکھ رہا تھا، جیسے اسے سب خبر ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں، جیسے وہ مجھ سے کوئی بدلہ لینا چاہتا ہو، مگر میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہتا ہوں۔ پھر وہ بنا کچھ کہے مسجد سے باہر چلا جاتا ہے۔ میں اس کے پیچھے پیچھے چلتا ہوں۔ وہ ایک جنگل کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ میں اس کے پیچھے قدموں پر چلتے ہوئے جنگل کے اندر داخل ہو جاتا ہوں۔ پھر زرکون ایک بڑے سے لکڑیوں کے ڈھیر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ اچانک اس لکڑی کے ڈھیر میں ڈھیر ساری آگ لگ جاتی ہے، یہاں تک کہ پورا جنگل روشن ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھتے ہی زرکون میری طرف فاتحانہ نگاہوں سے دیکھتا ہے۔ خدا نہ خواستہ کہیں یہ کوئی جن تو نہیں، میں اپنے دل میں سوچنے لگتا ہوں۔ تبھی اپنے ہاتھ میں ایک کتاب پکڑے زرکون اس آگ کا طواف کرنے لگا۔ مجھ پر صورتحال واضح ہوتی جا رہی تھی۔ آس پاس کے جانور، جن میں زیادہ تر کتے، بلیاں اور حشرات شامل تھے، آہستہ آہستہ آگ کی طرف اکٹھے ہونے لگے۔ بڑے بڑے خوفناک منہ والے بچھو، جنہیں میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا، وہ سب اس آگ کے گرد منڈلانے لگے۔ زرکون آگ کے سامنے کھڑا وہ کتاب پڑھتا رہا، یہاں تک کہ وہ سارے حشرات اس آگ کے گرد دائرہ بنا کر کھڑے ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر ہی میں سناٹے میں آ گیا۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرا سارا وجود پسینے میں شرابور تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ زرکون ایسا لڑکا جو باہر سے اتنا پکا، سچا اور ایماندار مسلمان لگتا ہے، وہ اندر سے اتنا بڑا شیطان نکلے گا۔ میں اس کی طرف دیکھتا ہوں تو وہ مجھے بہت غصے سے گھبرا کر دیکھتا ہے، اور پھر یہ خواب ختم ہو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں مسجد کے قالین پر لیٹا ہوا تھا۔ میرے جسم میں عجیب سی کپکپی طاری تھی۔ تو کیا واقعی یہی زرکون کی حقیقت ہے؟ میں نے اپنے دل میں سوچا، مگر اس سب سے مجھے کیسے بچنا چاہیے، اور پھر زرکون کو اس مسجد سے کیسے نکالوں؟ میں نے سوچا، بہت سوچا، مگر پھر میرے دماغ میں اس بات کا کوئی حل نہیں ملا۔ پھر اگلے دن مجبور ہو کر میں اپنے استاد محترم کے پاس پہنچ گیا، انہیں ساری حقیقت سے آگاہ کیا۔ وہ بھی یہ بات سن کر پریشان ہو گئے۔ بیٹے، میں اسے کچھ کہہ تو دوں، مگر ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی غیر معمولی ایجنٹ ہو، ہماری مسجد میں کسی سازش کے تحت آیا ہو۔ نہیں علامہ صاحب، ہمارے گاؤں کی اس چھوٹی سی مسجد میں کوئی کیا سازش کرے گا؟ میری بات پر علامہ صاحب مسکرا اٹھے۔ نہیں بیٹے، ایسا مت کہو، ہماری مسجد میں بڑے بڑے علماء پڑھ کر گئے ہیں، اس مسجد کی وجہ سے کئی باطل حق میں تبدیل ہو گئے۔ علامہ صاحب کی بات سن کر میرے ذہن میں ایک جھماکہ سا ہوا۔ واقعی ایسا تو میں نے بہت بار سنا تھا کہ عموماً چھوٹی چھوٹی مسجدیں ہی ان کفار کا نشانہ بنتی ہیں جو اسلام کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں، مگر ہم دونوں کی رائے غلط نکلی۔ اگلے دن زرکون کو میں نے بہت ڈھونڈا، مگر وہ مسجد میں نظر نہیں آیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے وہ میرے خواب سے پہلے ہی آگاہ ہو چکا تھا، یا کہیں وہ خواب حقیقت تو نہیں تھا جو میں نے اس دن مسجد کے فرش پر لیٹے دیکھا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی تھی۔ زرکون کو اس کے بعد سب بچوں نے ڈھونڈا، مگر وہ کہیں نہیں ملا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے بچوں سے پوچھا کہ وہ تم لوگوں کو کیا پڑھاتا تھا، تو مجھے عجیب و غریب قصے سننے کو ملے۔ ایک بچے نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ انہیں آگ سے ڈراتا تھا،
کہتا تھا کہ آگ طاقتور ہے، انسان کو طاقتور کی عبادت کرنی چاہیے، آگ خدا کا روپ ہے۔ میں یہ ساری باتیں سن کر بہت حیران ہوا۔ میں اس بچے کو کیا سمجھا اور وہ کیا نکلا۔ اب مجھے مسجد سے فارغ ہوئے 5 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، مگر میں اس بات کے نتیجے تک نہیں پہنچ پایا کہ زرکون کے بارے میں وہ خواب آنا اور پھر اس کی غیر معمولی حرکتیں، کیا وہ واقعی کسی نادیدہ مخلوق کے قبیلے سے تعلق رکھتا تھا یا صرف یہ میرا وہم ہے؟ اگر وہ نادیدہ مخلوق نہ تھا تو پھر وہ کیا تھا؟ مجھے آپ بتائیے، کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔